قومی انتخابات کے حوالے سے ضابطہ اخلاق کے خلاف ورزیوں پر ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسران نے کارروائیاں کی۔ تفصیلات کے مطابق قومی انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزیوں پر ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسران نے مختلف کارروائیاں کی۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسر بھکر نے ترقیاتی کاموں کے ٹینڈر کی منسوخی کی ہدایت جاری کی۔ پی پی 136 کے امیدوار احمد چھٹا کو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر نوٹس جاری کیا گیا۔ این ای پی 74 میں دانیال عزیز پر بھی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر 50,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفس نے ننکانہ صاحب میں امیدواران شزرا منصب، رانا ارشد، کاشف پٹیار اور آغالی کو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزیوں پر وارننگ جاری کی گئی۔ قومی اسمبلی کے حلقہ این 143 کے امیدوار ماجد حسین کو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر نوٹس جاری کیا۔ صوبائی اسمبلی پنجاب کے حلقہ پی پی 265 امیدوار اکمل وارند کو بھی ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسر نے نوٹس جاری کیا۔